جی ہم موجود ہیں اس وقت نیاموانا مویشی منڈی فیصل آباد میں. جب آج سے عید تک اور عید کے تیسرے دن تک روٹین میں اسی طرح منڈی لگی رہے گی. قربانی کے لیے جو انٹرسٹڈ پرسن ہیں وہ ادھر رابطہ کر سکتے ہیں. ہم آپ کو پوری منڈی کا وزٹ کرواتے ہیں. جس کو بھی ان جانوروں میں سے کوئی جانور پسند آئے وہ نیاموانا فیصل آباد منڈی میں آ کے خرید سکتا ہے. چلو کوئی یہ ادھر چھوٹا مال بھی ہے جی. کسی نے کم پیسوں میں قربانی لینی ہو تو وہ بھی ادھر نیاموانا منڈی میں آ سکتا ہے.